खुदावंद के अजीम जलाली कादिर और मुक़द्दस नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मैं पास्टर नील वाशिंगटन आपसे मुखातिब हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आज का हमारा मौजू है डू यू एग्जिस्ट। क्या आप वजूद रखते हैं या क्या आपका कोई वजूद है। मेरे अज़ीज़ों, आज इस वीडियो का दूसरा पार्ट, पहले पार्ट में मैंने आपको हिकमत के मुतल्लिक़ बताया था कि आप इस वीडियो को बेहतर तौर पर जानने के काबिल हो सकें और इस बात को जान सकें कि क्या आपका कोई वजूद है या आप इस दुनिया में जिसे अपना वजूद समझते हैं, क्या वो ही हकीकत है जो आपके नज़दीक आपका वजूद है। मेरे अज़ीज़ों, आए मौजू की जानिब बढ़ते हैं। इससे पहले मैं मौजू की जानिब बढ़ूँ, पहले पार्ट का लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। अगर आपने नहीं देखा तो पहले उसे ज़रूर देख लें। तो मेरे अज़ीज़ों, आए आज के मौजू का आगाज़ करते हैं। डू यू एग्जिस्ट। क्या आप वजूद रखते हैं या आपका कोई वजूद है। आप इस दुनिया में रहते हुए अपनी मौजूदगी को अपना वजूद समझते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम इसी बात को जानने के लिए हम एक्सटेंशलिज़म पर बात करेंगे। याद रखें, एक्सटेंशलिज़म जो है ये एक सोच का नाम है, ये एक आइडियोलॉजी है जो आपको आपके मुतल्लक़ बेहतर तौर पर जानने और समझने में मदद फराहम करती है। आपकी एक्सटेंशलिज़म में, आपकी वजूदियत पसंदी में जो पहली चीज़ है वो है आपका एसेंस। एसेंस क्या होता है या किसे कहते हैं। याद रखें, दरअसल किसी भी चीज़ का जो मरकज़ होता है वो उसका एसेंस होता है और यही एसेंस जो है वो आपका मरकज़ है, आपके मरकज़ को ज़ाहिर करता है या आपके मरकज़ को एसेंस कहते हैं और यही आपको अहमियत देता है। मिसाल के तौर पर एक चाकू है, अब उसे चाकू कहलाने के लिए जो है तेज़ धार होना लाज़म है। अगर वो तेज़ धार नहीं होगा तो वो एक चाकू नहीं कहलाएगा। दूसरी चीज़, कुर्सी। कुर्सी एक चीज़ है, एक ऑब्जेक्ट है, तो उसे कुर्सी कहलाने के लिए बैठने के काबिल होना लाज़म है। अगर वो बैठने के काबिल नहीं है, उसके अंदर वो उसके मरकज़ में ये सलाहियत मौजूद नहीं है, तो वो कुर्सी नहीं कहलाएगी। इसी तरह हर इंसान, हर बशर जो है उसको भी एसेंस के मुताबिक होना लाज़म है। तो मेरे अज़ीज़ों, दूसरा पॉइंट है एसेंशलिज़म। जब कोई इंसान अपने एसेंस के मुताबिक ज़िंदगी गुजारता है तो वो ही इंसान है। यानी वो इंसान जो है हम जिसे देख रहे हैं, असल में वो है जो उसका एसेंस है या एसेंस है। किताब मुक़द्दस में, बाइबल मुक़द्दस में भी इंसान को उसके एसेंस की जानिब तवज्जो दिलाई गई है। खुदावंद यीशु मसीह ने भी अपने एसेंस की जानिब ही तवज्जो दिलाई, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह अपने उस एसेंस को जान चुके थे। तो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ मैंने आपके सामने एसेंस को और एसेंशलिज़म को बयान किया। एसेंस आपकी ज़ात, आपका जौहर है और एसेंशलिज़म जो है वही आपकी हकीकत है, जो आपकी सफ़ात, जौहर और आपकी ज़ात है, वही आपका वजूद है। मेरे अज़ीज़ों, अब बात है फ्रीडम। ये पॉइंट जो है वो आपकी आज़ादी की जानिब तवज्जो दिलाता है। आप हर तौर पर आज़ाद मर्ज़ी रखते हैं, आप किसी के ग़ुलाम नहीं हैं। आप अपनी ज़िंदगी को जो मतलब देना चाहते हैं खुद दे सकते हैं।
کوئی الہی قوت آپ کو کنٹرول نہیں کرتی، نہ آپ کی زندگی کو چلاتی ہے۔ آپ اعمال پر آپ کا کنٹرول ہوتا ہے، جس کا آپ انتخاب کرتے ہیں۔ تو اے میرے عزیزو، بعض مسیحی لوگ خدا کو مان کر نکمے بن جاتے ہیں اور اپنی اہمیت کو جاننے کی بجائے خدا پر ہی بھروسہ کرتے رہتے ہیں، جبکہ خدا انسان کی طرف توجہ دلا کر خود کی اہمیت کی جانب توجہ دلاتا ہے۔ لوکا 11:9 میں اور متی 7:7 میں خدا ایک دروازے کا ذکر کرتا ہے کہ اندر آنے کے لیے دروازہ پر دستک دو، کھٹکھٹاؤ، یعنی یسوع کی جانب توجہ کرو، جس نے خود کی اہمیت کو جانا، سمجھا اور اختیار کو جانا۔ ہمیں بھی دروازہ سے اندر داخل ہونا ہے، یعنی باطن کی جانب بڑھنا ہے اور اپنی ذات، اپنی روح میں داخل ہو کر ذات کے عکس کی حقیقت کو جاننا ہے۔ کھولنے والے بھی آپ ہی ہیں، کھٹکھٹانے والے جو باہر ہیں وہ بھی آپ ہی ہیں۔ باہر دنیا میں آپ کو کھٹکھٹانا ہے، یعنی باہر رہ کر، اصل میں آپ خود کو کھول رہے ہیں، یعنی اپنی پہچان میں بڑھ رہے ہیں، اپنی ترقی میں بڑھ رہے ہیں، آپ روحانی ترقی کر رہے ہیں۔ تو اے میرے عزیزو، چوتھا پوائنٹ ہے ایسنس از فرسٹ، ایگزسٹنس از سیکنڈ، یعنی آپ اپنی ذات میں پہلے اور اپنے وجود میں دوسرے نمبر پر ہیں یا دوسرا درجہ رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ زمین پر بیٹھتے ہیں، آپ سوچتے ہیں کرسی بنانے کا کہ آپ کرسی بنائیں گے، آپ کرسی بناتے ہیں اور پھر اس پر بیٹھتے ہیں، یعنی کرسی کا وجود بعد میں ہے، پہلے آپ کا ایسنس ہے، پھر کرسی کی ایگزسٹنس ہے، یعنی ایسنس نہیں تو ایگزسٹنس بھی نہیں آپ کی، جوہر نہیں، صفت نہیں یا صفات نہیں، ذات نہیں، قابلیت نہیں تو آپ کا وجود بھی نہیں۔ اگر یہ سب کچھ ہے تو یہی آپ کا وجود ہے۔ خروج 3:14 یہاں خدا کی مخصوص ذات، جوہر ہمیں پہلے نظر آتا ہے اور موسیٰ اس ذات کی ایگزسٹنس ہے، اور دوسرا یہاں خدا کی ذات ایسنس ہی ایگزسٹنس ہے۔ تو اے میرے عزیزو، پانچواں پوائنٹ ہے ایگزسٹنس از فرسٹ، ایسنس از سیکنڈ، یہاں آپ کا وجود پہلے ہے، بعد میں ذات، جوہر، صفت یا صفات ہیں۔ آپ سوچتے ہیں، آپ غور کرتے ہیں، آپ توجہ دیتے ہیں، آپ گیان لگاتے ہیں، کسی چیز کے متعلق سوچتے ہیں، پھر چناؤ کرتے ہیں، پھر اس کا مطلب بیان کرتے ہیں، تو یہاں آپ کا ایسنس جو ہے وہ آپ کا وجود نہیں، بلکہ آپ کی موجودگی، آپ کی ایگزسٹنس پہلے ہے اور آپ کا ایسن بعد میں ہے۔ یعنی آپ جو سوچیں گے، فیصلہ کریں گے، انتخاب کریں گے اور پھر آپ اسے بنائیں گے، آپ اس کا نام رکھیں گے، آپ اس کا تعارف دیں گے، آپ اس کی تعریف کریں گے، آپ اس کی خصوصیات بتائیں گے، تو یہاں آپ جو کچھ چناؤ کریں گے، آپ جو کچھ بھی ٹھہرائیں گے، آپ اس چیز کے
کریٹر ہوں گے، یعنی یہاں آپ اگر نہ ہوتے تو اس چیز کا وجود بھی نہ ہوتا. تو یہاں پر جو ہے آپ پہلے ایگزسٹنس رکھ رہے ہیں اور پھر ایسن جو ہے یہاں پر دوسرے نمبر پر آ رہا ہے. تو اے میرے عزیزو، خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے. میں دعا گو ہوں کہ خدا آپ کو آسمانی حکمت سے نوازے تاکہ آج کے ایک انتہائی اہم موضوع کو آپ بہتر طور پر سن کر سمجھ بھی سکیں. اے میرے عزیزو، میں دوبارہ پوائنٹس جو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں میں ریپیٹ کیے دیتا ہوں. آپ کی ذات آپ کی اہمیت ہے، آپ کی ذات آپ کی حقیقت ہے. آپ اپنی ذات میں با اختیار اور خود کی پہچان کریں. وجود میں آپ ذات کی تخلیق اور ذات میں وجود کے تخلیق کار ہیں آپ. تو میرے عزیزو، خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے. لائک، شیئر اینڈ کومنٹس اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. خداوند آپ کو برکت دے. آمین.